बैडमिंटन स्टार किदाम्बी श्रीकांत की शानदार कारकर्दगी जारी। इंडोनेशिया के बाद ऑस्ट्रेलिया में भी जीता सुपर सीरीज टूर्नामेंट, वर्ल्ड रैंकिंग में 8वें नंबर पर। लंदन में वर्ल्ड हॉकी लीग सेमीफाइनल्स इख्तिताम पजीर। भारत की टीम 10 टीमों के इवेंट में 6ठे नंबर पर। भारत से दोनों मैच हारने वाली रिवायती हरीफ पाकिस्तान की टीम रही 7वीं पोजीशन पर। इंग्लैंड और वेल्स में जारी है वुमेन्स वर्ल्ड कप टूर्नामेंट। भारत की टीम की शानदार कारकर्दगी। पहले मैच में इंग्लैंड को हराने के बाद दूसरे मैच में स्मृति मंधाना की शानदार सेंचुरी की बदौलत वेस्टइंडीज को भी हरा दिया। भारत की टीम इतवार के रोज रिवायती हरीफ पाकिस्तान के खिलाफ खेलेगी। तेलंगाना की सिंधुजा रेड्डी अमेरिका की कौमी क्रिकेट टीम में खेलेंगी। भारत और वेस्टइंडीज के माबैन तीसरा वनडे मैच एंटीगा में। सीरीज में भारत 1-0 से आगे। तुर्की में अंटालिया ओपन टेनिस टूर्नामेंट में भारत के रामानाथन रामकुमार की शानदार कारकर्दगी। वर्ल्ड नंबर 8 डोमिनिक थीम को हरा दिया। कॉन्फेडरेशन कप के सेमीफाइनल्स इख्तिताम पजीर। जर्मनी ने 4-1 से मैक्सिको को हराया। जर्मनी की टीम फाइनल में खेलेगी। चिली ने दूसरे सेमीफाइनल में पोर्चुगल को पेनल्टीज पर दी शिकस्त। और अब देखना यह है कि फाइनल मैच में जर्मनी चिली के खिलाफ किस परफॉर्मेंस का मुजाहरा करेगी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खेल और खिलाड़ी दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से। मैं हूं आपका मेज़बान इमरान गुल। अब से ज़रा देर बाद एंटीगा में भारत और वेस्टइंडीज़ की टीमों के दरमियान तीसरा वनडे मैच शुरू होगा। आप देख सकते हैं दूरदर्शन की प्राइमरी चैनल से इस मैच की जो कवरेज है, आप इस मैच का लुत्फ ले सकते हैं दूरदर्शन की प्राइमरी चैनल से अब से ज़रा देर बाद। और ये आपको बता दें कि भारत में इस साल अंडर 17 वर्ल्ड कप फुटबॉल टूर्नामेंट खेला जा रहा है। उसमें 100 दिन रह गए हैं और जो काम है वो बिल्कुल इख्तितामी मराहिल में चल रहा है। और अक्टूबर में भारत में खेला जाएगा अंडर 17 वर्ल्ड कप। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम के बारे में आपको मजीद तफसील दें, एक मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जिनसे आप अब से ज़रा देर बाद फ़ोन नंबरात 248-1813 और 248-1832 पर बात कर सकते हैं। और इसके अलावा प्रोग्राम में हम लोकल स्पोर्ट्स पर भी नज़र डालते हैं कि जम्मू कश्मीर में क्या कुछ हुआ है स्पोर्ट्स में। इसके लिए हम चलते हैं मेरे साथी इमरान बशीर के पास। शुक्रिया इमरान गुल और अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जम्मू कश्मीर की बात करें तो स्पोर्ट्स में यहाँ हर वक्त गहमा गहमी रहती है और हर वक्त यहाँ के स्पोर्ट्स लवर्स मुख्तलिफ खेलों में खासी दिलचस्पी दिखाते हैं। ईद मनाने के बाद यहाँ स्पोर्ट्स में नई नई एक्टिविटीज़ और नए नए इवेंट्स भी देखने को मिले। इस हफ्ते रियासती सतह पर खेलों में क्या कुछ हुआ, इसी पर मबनी है हमारा लोकल स्पोर्ट्स राउंड अप। और आज के राउंड अप की शुरुआत करेंगे हम रोमांच से भरपूर खेल फुटबॉल की खबर से। रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब को बेहतरीन कारकर्दगी के एवज एक बड़ी पेशकश। स्कॉटलैंड में रियल कश्मीर एफसी लीग मैचेस में शिरकत करेगी। तीसरी क्लस्टर बर्ड्स साइकिलिंग चैंपियनशिप 16 जुलाई 2017 को मुनक्किद होगी। स्कूल के गेट से शुरू होने वाली इस रेस में बड़ी तादाद में खिलाड़ियों की शिरकत मुतवक्का है।
فٹ بال کے حوالے سے ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ کشمیر سے 2 اور جموں سے 2 کھلاڑیوں کو کولکتہ کے فٹ بال کلبز میں انڈین فٹ بال لیگ اور دیگر مقابلوں کے لیے شامل کیا گیا ہے۔ یہ کھلاڑی ہے ارون نانگل اور ونے کمار جموں سے، اننت ناگ سے عاقب جاوید اور سولینا سری نگر سے افام طارق۔ چھٹے تھانگ ٹا فیڈریشن کپ 2017 میں جے کے پبلک اسکول کی طلاب کی بہترین کارکردگی۔ آگرہ میں منعقد اس فیڈریشن کپ میں اسکول کے طلاب نے کل 9 میڈلز حاصل کیے، جن میں 8 گولڈ اور 1 چاندی کا تمغہ بھی شامل ہے۔ سری نگر چیمپئنز ٹرافی 2017 کا فائنل حیدریہ کرکٹ کلب نے کیا اپنے نام۔ فائنل میں انہوں نے کشمیر یونائیٹڈ کلب کو ہرایا۔ جموں سے تعلق رکھنے والے جوڑو پلیئر دانش شرما ورلڈ یونیورسٹی گیمز کے لیے نامزد ہوئے۔ واضح رہے کہ دانش شرما نیشنل میڈلسٹ ہے اور یونیورسٹی گیمز 19 سے 30 اگست تک چائنا میں منعقد ہوں گے۔ جموں سے تعلق رکھنے والے مانک شرما نیشنل ہاکی اکیڈمی میں جگہ حاصل کرنے میں کامیاب۔ جونیئر کیٹیگری کے مانک شرما جموں کشمیر سے نیشنل ہاکی اکیڈمی میں سب سے کم عمر کھلاڑی۔ باڈی بلڈر مونیکا گپتا اور دھننجے چارک مسٹر ورلڈ باڈی بلڈنگ کمپٹیشن اور مسٹر ایشیا چیمپئن شپ میں جموں کشمیر کی نمائندگی کریں گے۔ یہ چیمپئن شپ اگست اور سپٹمبر میں منگولیا اور کوریا میں منعقد ہوگی۔ ڈوڑا میں 13واں آل انڈین گلفان T20 چیمپئن شپ آج سے شروع۔ ٹورنامنٹ کا پہلا راؤنڈ ناک آؤٹ بیسس اور دوسرا راؤنڈ لیگ بیسس پہ کھیلا جائے گا۔ اور آخر میں یہ خبر کہ درگا داس منگوترا جے کے اولمپک ایسوسی ایشن کے نئے صدر منتخب ہوئے ہیں۔ یہ عہدہ ایسوسی ایشن کے پچھلے صدر رنجیت سنگھ کے انتقال کے بعد خالی ہوا تھا۔ پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے ہم چلتے ہیں واپس عمران گل کے پاس۔ ناظرین، امید ہے آپ کو لوکل سپورٹس راؤنڈ اپ ضرور پسند آیا ہوگا۔ ناظرین، جیسا کہ آپ ذکر کیا پروگرام کے آغاز میں کہ آج ہمارے ساتھ ایک مہمان بھی ہیں اور آپ ان سے بات کر سکتے ہیں۔ فون نمبرات 2481813 اور 2481832 پہ ہیں۔ تو کون ہے آج کے مہمان اور کیا ہے آج کا موضوع، اس کے لیے اس کو جاننے کے لیے ہم چلتے ہیں میرے ساتھی ساجد حمید کے پاس۔ شکریہ عمران۔ ناظرین، ریاست میں کھیلوں کو فروغ دینے کی ذمہ داری مختلف سطحوں پر مختلف اداروں کو سونپی گئی ہے۔ جہاں تک اسکولی کھیلوں کا تعلق ہے، اس کی ذمہ داری یوتھ سروس اینڈ اسپورٹس کو حاصل ہے، اور اسپورٹس کونسل مختلف ریکگنائزڈ ایسوسیشنز کے ذریعے مختلف ڈسپلنز میں مقابلے منعقد کرتی ہے، کوچنگ کیمپس کا انعقاد ہوتا ہے، اور کھیلوں کو کیسے آگے بڑھایا جائے، کیسے فروغ دیا جائے، اس بارے میں اقدامات اٹھائے جاتے ہیں۔ اور ایک خاص ایسوسیشن جو ہے وہ ہے ہماری کشمیر یونیورسٹی۔ اس کی ذمہ داری ہے کہ مختلف جو ہمارے کالجز ہیں ریاست میں، ان کے مابین مقابلے کرنا، کوچنگ کیمپس منعقد کرنا، اور کالج لیول کے سپورٹس کا جہاں تک تعلق ہے تو میرے خیال میں آج ہم نے جس مہمان کو دعوت دی ہے اس سے زیادہ موضوع کوئی شخص نہیں ہو سکتا ہے کہ جو ہماری کالج ایکٹیویٹیز کے بارے میں بیان کرے۔ میری مراد ڈاکٹر الطاف الرحمان صاحب سے ہے، جو ڈائریکٹر فزیکل ایجوکیشن ہے اسلامیہ کالج آف سائنس اینڈ کامرس۔ الطاف صاحب، بہت خوش آمدید آپ کا پروگرام میں۔ آج جسٹ فار اے چینج میں جاننا چاہتا ہوں کہ یہ آخر یہ فزیکل ایجوکیشن کیسے ہو گئی، اس کے کیا مقاصد ہے، اس سے کیسے انسان کی جو پرسنالٹی ہے اس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ کھیل ہم سمجھتے تھے لیکن اب اس کو نام دیا جا رہا ہے فزیکل ایجوکیشن، تو اس بارے میں جاننا چاہتا ہوں مفصل کہ اس کی افادیت کیا ہے فزیکل ایجوکیشن کی۔ ساجد صاحب، جیسے آپ جانتے ہیں کہ ایجوکیشن کے علاوہ ایک اور ایجوکیشن ہوتی ہے جسے ہم فزیکل ایجوکیشن کا نام دیتے ہیں۔ فزیکل ایجوکیشن ہوتی ہے وہ تعلیم جو ہم جسمانی طور اپنے آپ کو انوالو کر کے اسپورٹس میں یا دوسرے اور جو ایکٹیویٹیز ہیں اس میں اپنے آپ کو ہم انوالو کرتے ہیں، اور اس کے تھرو ہم ایجوکیشن تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ یہ اتنی اہم ہے جتنی کہ ہماری عام ایجوکیشن، جیسے کہ یہ اس کو ہم پہلے ایسا کہا جاتا ہے کہ یہ اسپورٹس جو ہیں یا دوسری ایکٹیویٹیز ہیں یہ ایکسٹرا کیریکولر ایکٹیویٹیز مانی جاتی تھی، لیکن اب یہ تعلیم کا حصہ، اس کو کو کیریکولر ایکٹیویٹی، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے
سبھی قوموں کو، اور جن قوموں نے یہ سیکھا ہوا، جیسے ہمارے پاس یورپینز ہیں، جرمنز ہیں، امریکنز ہیں، انہوں نے اس کو پارٹ آف دیئر ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز بنایا ہے. جیسے یہ جو فزیکل ایجوکیشن جو تصور ہمارے پاس آیا ہے یہ ڈائریکٹلی امریکن تصور ہے، لیکن وہ اس میں بہت ڈیپ تک چلے گئے ہیں. اسی وجہ سے ان کا جو سپورٹس ہے اور ان کا جو فزیکل ایجوکیشن ہے وہ بہت ڈیولپ ہے، جبکہ ہم اس کو سطحی طور پہ لے لیتے ہیں، اس کے اندر ہم جھانکے نہیں ہیں. اس وجہ سے ہم اس کو پروفیشنلی اس کو ہم نے اس کو اختیار نہیں کیا ہے، اس وجہ سے ہم اس میں اتنے ڈیولپڈ نہیں ہیں. اسی وجہ سے شاید ہم پیچھے ہیں. اس میں ہمیں بہت زیادہ ڈیپ جانے کی ضرورت ہے. اس میں اس کو ہم نے پیشہ ورانہ طور استعمال کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم بھی دوسرے قوموں کے ساتھ اس میں آگے بڑھیں. کیا ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو فزیکل ایجوکیشن ہے اگر کالج سے باہر بھی ہم چاہیں کہ فزیکل ایجوکیشن کو انکلکیٹ کریں، اس کے جذبے کو انکلکیٹ کر سکتے ہیں ہم یوتھس میں، خاص طور پہ کالج سے باہر بھی؟ جیسے آپ جانتے ہیں کہ بچے اور جو یوتھ ہوتا ہے ان کا ایک نیچرل ٹینڈنسی ہوتی ہے ٹورڈز سپورٹس. اس میں کوئی دو رائے ہے نہیں، لیکن اس کو چینلائز کرنا ہوتا ہے. اس میں ایک پراپر ہر ایک جگہ پہ ہمیں ٹیچرز، فیسیلیٹیٹرز، ایسوسیشن لیول پہ اور ہر ایک جگہ پہ ہمیں لوگوں کی ضرورت ہے. لیکن اس میں وہ ہوتے ہیں وہ پروفیشنلز ہونے چاہیے، ٹرو پروفیشنلز، خود بھی کھیلے ہوئے ہوں اور جو اس میں ایک آج کل اس میں بڑا پروفیشنلی ان کو اپ گریڈ کیا جاتا ہے، پڑھایا جاتا ہے، تو ان کا پڑھا لکھا ہونا بہت ضروری ہے اور ان کو اسی پروفیشنلزم کا وہ جو ہے اس کا استعمال کرنا ہوتا ہے. اسی تب جا کے ہم صحیح طریقے سے چینلائز کر سکیں یوتھ کی انرجیز کو اور بچوں کی انرجیز کو. اچھا الطاف صاحب، اس بات میں دو رائے نہیں ہو سکتی کہ جہاں تک آپ کی کالج کا تعلق ہے، ایک مثال اس کالج نے قائم کی ہے کہ اگر کہیں اچھے مقابلے ہوتے ہیں، ہر ایک مقابلہ منعقد ہوتا ہے تو وہ آپ کا کالج ہے. تو اس ضمن میں اس سے پہلے کہ ہم دوسرے کالج کی بات کریں، دوسرے کالج میں کیسی ایکٹیویٹیز رہتی ہے، کشمیر یونیورسٹی کا کیسا رول ہے، میں چاہتا ہوں کہ بریفلی آپ اپنے کالج کی ایکٹیویٹیز کے بارے میں بتا دیجیے کہ آج تک جو سیزن ہے کیا کیا ایکٹیویٹیز آپ نے کی اور آنے والے دنوں میں کون کون سی ایکٹیویٹیز آپ کرنے جا رہے ہیں. سر صاحب، جیسے آپ کو پتا ہے کہ اسلامیہ کالج آف سائنس اینڈ کامرس ایک پائنیئرنگ کالج ہے. ہمارے کالج میں لگ بھگ سبھی فیسلٹیز اب اویلیبل ہیں اور ہم اپنے سیزن کے شروعات جو ہی ہمارے کالج اوپن ہو گئے مارچ کے مہینے میں، انہی دنوں سے ہم نے شروع کیا. ہم نے سب سے پہلے انٹر کلاس یا انٹر میورل ٹورنامنٹس ہم نے شروع کیے 6 گیمز میں، فٹ بال، کرکٹ، والی بال، بیڈمنٹن اور ٹیبل ٹینس، اور اس کے ساتھ ایک ہمارا رہ گیا ہے باسکٹ بال، وہ بھی انشاءاللہ جلدی اور یہ ہم نے ان سارے کالج کے جو بچے ہیں ان کو انوالو کیا. پہلے ان کی سلیکشن کی، ان کی ٹیمیں بنائیں، 6 7 ٹیمیں بنائی اور ان کا آپس میں مقابلہ کرایا. اور اس مقابلے میں پورا جس طرح انٹر کالج لیول پہ بہت ہی سیریسلی ہم نے یہ وہ سبھی ٹورنامنٹس کنڈکٹ کرائے اور ان کا ہم نے یونیفارمز وغیرہ سارا کچھ جو ٹرف وغیرہ سبھی فیسلٹیز ہم نے ان کو پرووائڈ کی اور ان سے ہم نے نکالے ہوئے ہیں پروبلرز جو ہماری کالج کی ٹیم کو کالج کو ریپرزینٹ کریں گے. تو ان کے لیے ہم ابھی کوچنگ کیمپس کرا رہے ہیں. ہم نے فٹ بال کے کوچنگ کیمپس اور کرکٹ کے کوچنگ ہمیں انشاءاللہ 4 جولائی سے شروع ہو رہے ہیں. تو ہماری یونیورسٹی کے کوچ ہیں، چونکہ ہمارے پاس کوچز اپنے اویلیبل نہیں ہیں، ہم یونیورسٹی سے مدد مانگتے ہیں، یونیورسٹی ہمیں فیسلیٹیٹ کرتی ہیں. یونیورسٹی کی ظاہر بات ہے کہ الطاف صاحب نے بات کی، یونیورسٹی کے رول کے بارے میں آپ سے بات کروں، لیکن اس دوران میں اپنے ناظرین سے یہ گزارش کروں گا کہ اگر وہ بھی کالج سپورٹس کے حوالے سے اپنے آج کے جو مہمان ہیں ان سے کوئی بات کرنا چاہتے ہیں، کوئی سوال پوچھنا چاہتا ہے، اپنی کوئی آرا دینا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے جو ہمارے فون نمبرات وہ کھلے ہوئے ہیں. آپ نمبرات نوٹ کیجئے 2481813 اور 2481832. الطاف صاحب، کشمیر یونیورسٹی چونکہ ایک نوڈل ایجنسی ہے جہاں تک کالج کا تعلق ہے، کالج کے مابین مقابلے منعقد کرنے کا تعلق ہے یا کالج کے لیول پہ کھیلوں کو فروغ دینے کا تعلق ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیسا ان کا رول رہا ہے؟ کیا آپ مطمئن ہیں کہ جو وہ رول ادا کر رہے ہیں کہ وہ صحیح کر رہے ہیں یا اس میں امپرومنٹ کی کچھ ضرورت ہے؟ جیسے آپ جانتے ہیں کہ کشمیر یونیورسٹی ہمارا جو پیرنٹ انسٹیٹیوشن ہے، سارے کالجز ایفیلیٹ ہیں اسی کے ساتھ، نہ صرف تعلیم کے میدان میں بلکہ کھیلوں کے شعبے میں بھی ان کی رہنمائی بہت ضروری ہے. لیکن کچھ عرصہ ہو گیا ہے کہ کشمیر یونیورسٹی کا جو رول ان سپورٹس جو ہونا چاہیے تھا، مجھے لگتا ہے، میری یہ رائے ہے کہ نہیں کر پا رہے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ تو مجھے لگتا ہے کہ وہ پروفیشنلزم کی کمی ہے. وہاں پہ بہت سارے نئے چہرے ہم کو دکھتے ہیں جو کہ چھوٹے لیول پہ کام تو کرتے ہیں، بڑے انتھوزیاسٹک ہیں، ان میں بڑا جوش ہے، جذبہ ہے کام کرنے کا. لیکن مجھے لگتا ہے ان کو جو چینلائز کرنا ہے، ڈائریکشن دینی ہے، اس کے لیے وہاں پہ جو بندے جو ہونے چاہیے، جو سیریسنس ہونی چاہیے، وہ اویلیبل نہیں ہے. مولوی، آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ آپ میری بات کی تائید کریں، لیکن یہ بات میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن اس دوران ایک کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے، پہلے ان کی کال لیتے ہیں. ہیلو ہلو جی، اپنا تعارف کرائیے.
میں ایم کے بٹ بول رہا ہوں, آپ کا ریگولر کالر. سر جی خوش آمدید بٹ صاحب. خوش آمدید سارے کشمیر والوں کو میرا. جی ہاں, یہ جو ایکٹیویٹیز ہے, کیونکہ یہاں لائٹ نہیں ہے, میں نہیں دیکھ سکتا ہوں ڈائریکٹ ٹیلی کاسٹ اس وقت. جی پھر بھی میں کرنا چاہتا ہوں. میں تو خود کرکٹ پلیئر تھا کالج اور یونیورسٹی لیول میں. جی جی مجھے پتہ نہیں کون ایکسپرٹ سب ہے تو, مگر اس وقت جو کشمیر ہمارے میں بہت اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہو رہی ہے. دس از ویری گڈ. میں نے سنا 240 کچھ ٹیمیں باہر کی آ رہی ہیں کمپٹیشن کے لیے جموں سے کچھ, تو یہ بہت مجھے خوشی ہو رہی کہ ایکٹیویٹیز ہو رہے ہیں. مگر کالج لیول میں انٹر جو یونیورسٹی ہماری کالجز ہوتی تھی انٹر کالج کے وہ ٹورنامنٹ, اس میں ایک سٹاپ لگ گیا ہے. کیونکہ میں بچوں کے لیے ایک حالات کی وجہ سے بھی ہو گیا یہ سٹاپ کا ہے. باقی ہمارے کالج میں دھیان دینا بہت زیادہ ضروری ہے. بٹ صاحب آپ دلی میں ہیں لیکن آپ کی نظر بالکل پینی نظر یہاں کے سپورٹس پر ہے, اور صحیح آپ کی آبزرویشن ہے کہ کالج لیول پہ بالکل جو ایکٹیویٹیز پہلے ہوا کرتی تھی ہر سپورٹس میں اب نہیں ہوتی ہیں. میں کالج لیول کا انٹر کالج پلیئر تھا انٹر یونیورسٹی کا. جی جی میں اننت راؤ ڈگری کالج کا انٹر کالج اور یونیورسٹی میں انٹر میں, اسی لیے مجھے بہت لگاؤ ہے اپنی کشمیری لڑکوں کے لیے. تو وہ آگے بڑھ جائیں گے, بڑھتے بھی ہیں, بہت آگے جاتے ہیں, خدا کرے. یہ انڈورس کر رہے ہیں جو آپ کہہ رہے تھے کہ یہ ایک پرابلم ہے. کالج اور جو یونیورسٹیز کی جو ٹیمیں ہیں بن رہی ہیں, جاتی ہیں, لیکن وہی ہے نا, میں نے جیسے پروگرام کے آغاز میں یہ کہا پروفیشنلزم کی کمی ہے. جیسے ہم نے ابھی ٹیم بنائی, جیسے ہم نے کرکٹ کیا, فٹ بال کی ٹیم بنائی, اس ٹیم کو آگے کے لیول پہ کھیلنے کے لیے انٹر یونیورسٹی لیول پہ ایڈوانس فیسلٹیز چاہیے. ایگزیکٹلی ان کو کوچنگ کی ضرورت ہوتی ہے. ایک کوچنگ کیمپ ہونا چاہیے کم سے کم 1 مہینے کا, تب جا کے وہ ٹیم آگے جائے گی. ورنہ یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ کہیں جگاڑ سے پلیئرز بناتے ہیں, اس کو ٹیم بناتے ہیں, اور لاسٹ میں جب دوسرے دن میچ کھیلنا ہوتا ہے, صبح یہ چلے جاتے ہیں یہاں سے, ایک دن اور رات کو چلتے جاتے ہیں بسوں میں, تو بڑا پرابلم ہو جاتا ہے. وہ بیچارے تھکے ہارے ہوتے ہیں, ان کو کہتے ہیں آئیے جی آپ کا میچ ہو رہا ہے, تو وہاں پہ آپ ان کا وہ کیا پرفارمنس دے دیں گے, وہ اس کا تو آپ اندازہ لگا ہی سکتے ہیں. وہ اس چیز کی کمی ہے. میں جیسے کہہ رہا تھا کہ 10 دن 15 دن 1 مہینہ پہلے آپ ٹیم کو اکٹھا کر لیجئے. ان کا جو تعلیمی جو یہ ہے اپنا ٹائمنگ ہے, وہ ختم ہونے کے بعد 4 بجے ان کا کیمپ شروع کیجیے. ان کی فٹنس کا بہت ساری, ان کی فیسلٹیز بہت ہونی چاہیے. یہاں پہ بہت سارے بچے ہمارے بڑے اچھے بچے, ٹیلنٹ کی کوئی کمی ہے نہیں, لیکن اس ٹیلنٹ کو چینلائز کرنے کو, ان کو پراپرلی پھر گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے, اس کو کوچنگ کرنے کی ضرورت ہے, جو آگے جا کے پھر اچھی پرفارمنس دے سکیں. ساجد صاحب ہم پہلے رکتے ہیں کمرشل بریک کے لیے, جلدی واپس حاضر ہوتے ہیں. جی ناظرین, پروگرام میں پھر ایک بار آپ کا خیر مقدم ہے اور بات جاری رہے گی کالج سپورٹس کی. الطاف صاحب, ظاہر بات ہے کہ کشمیر یونیورسٹی کی بات ہو رہی ہے. مجھے بتائیے کہ کئی سالوں سے آپ تعینات ہے ایز ڈائریکٹر فزیکل ایجوکیشن, مجھے بتائیے کہ کون کون سے ڈسپلنز ہیں جو اس وقت کور کر رہی ہے. جسٹ ایک پوائنٹ مجھے ریز کرنا ہے, اس کے بعد کون کون سے اسپورٹس ہیں جو کشمیر یونیورسٹی, جیسے آپ جانتے ہیں ہمارے جو اسپورٹس ہیں, جیسے فٹ بال ہے, کرکٹ ہے, والی بال ہے, ٹیبل ٹینس ہے, بیڈمنٹن ہے, اور اس کے علاوہ کچھ مارشل آرٹس بھی ہیں, یہ سب کور کرتے ہیں. اس سال ہماری جو اینول جنرل میٹنگ ہو گئی تھی ڈائریکٹر صاحب کی, جو وہاں پہ انچارج ڈائریکٹر ہیں آج کل, تو ان کے ساتھ ہو گئی. تو ہم نے کچھ اور گیمز کو, اس میں ہم نے تائیکانڈو کا بولا تھا, بیس بال کا بولا ہوا تھا, کہ انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ یہ گیمز بھی ہو جائیں. اور اس میں ہم نے ہمارے کالج بھی بہت آگے آ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ چونکہ کشمیر یونیورسٹی میں بہت سالوں سے, لگ بھگ 25-30 سال سے جب سے میں اس شعبے میں آیا ہوں, میں نے دیکھا کہ وہاں پہ کوئی امپرومنٹ نہیں ہوئی ہے انفراسٹرکچر کے حوالے سے. ایک بات ہوگی کہ جو ہمارے پرانے ڈائریکٹر صاحب تھے, انہوں نے وہاں پہ ڈپارٹمنٹ تو اسٹیبلش کیا تھا, لیکن جو انفراسٹرکچر ہے ہمارا, جیسے ہمارے انفراسٹرکچر کی, تو الطاف صاحب مجھے آپ سے بات کرنی ہے, لیکن ایک بات جو میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ خورشید ٹارزن جب تھے وہاں فزیکل ڈائریکٹر, چونکہ ایک بہت ہی, حالانکہ ان کو اپنے ہاتھ سے کچھ نہیں کرنا ہوتا, لیکن ان کو گائیڈ کرنا ہوتا ہے. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ خورشید ٹارزن کے بعد کوئی مناسب وہاں پر فزیکل ڈائریکٹر نہیں آیا, ود ڈو ریگارڈز ٹو دی کنسرن جو اس وقت ہے؟ اس پر آپ بات کریں گے, پہلے کال لیتے ہیں. ہیلو, ناؤگام سے کون صاحب بول رہے ہیں؟ فرمائیے پن سوال پرچھو. اہن حظ کتہ دیوان نمبل, ٹھیک ٹھیک ٹھیک.
बहरहाल चूंकि अल्ताफ साहब की जुरिस्डिक्शन में तो यह बात नहीं, लेकिन एक बात हम ज़रूर करेंगे कि जो स्पोर्ट्स काउंसिल के ज़ोमा है, आपकी बात इंशाल्लाह ताला हम ज़रूर पहुंचाएंगे उनके पास। नहीं, इस बारे में एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जो हमारे आजकल सेक्रेटरी स्पोर्ट्स काउंसिल बड़े एक्टिव हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं माशाल्लाह स्पोर्ट्स के डेवलपमेंट के लिए, स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। और ये जो हमें सेंट्रल गवर्नमेंट से भी फंडिंग बहुत आ गई हुई है, ये अगर कंसर्नड एजेंसीज के पास स्पोर्ट्स काउंसिल में जाके अपना ये जो अपनी ज़मीन वगैरह के बारे में बोलें तो मुझे लगता है कुछ ना कुछ हो जाएगा, डेफिनेटली हो जाएगा जी। तो इस बारे में तो ये अगर जाएँ, ये हमारे जो हमारे मिनिस्टर हैं फॉर स्पोर्ट्स, वो भी इसमें इनकी बहुत मदद कर सकते हैं। अच्छा, आप नहीं समझते हैं कि जो खेलों का दायरा है वो हमें बढ़ाना चाहिए? क्योंकि इस लेवल पे जब आपके पास कॉलेज के जो बच्चे जो मतलब स्कूलों से उनने अच्छा खासा सीखा होता है, तो नेचुरली खिलाड़ी बन के आप लोगों के पास आता है, तो क्या आप नहीं समझते हैं कि इस लेवल पे और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है? और पहले अगले वक्तों की हम बात अगर करेंगे तो कश्मीर यूनिवर्सिटी का काफ़ी नाम हुआ करता था, फुटबॉल में जाती थी टीमें अच्छा करके आती थी, क्रिकेट में जाती थी टीमें अच्छे करते हैं, लेकिन जब आप बेसिक लेवल पे, जब बुनियादी सतह पर ही जब मुकाबले बिल्कुल कम हो तो नेचुरल वाले फिर कैसे उम्मीद आप कर सकते हैं? जैसे मैंने आपको पहले ही जैसे मैंने अर्ज किया कि सीरियसनेस की ज़रूरत है, आप प्रायोरिटीज़ आपको फिक्स करनी है। प्रायोरिटीज़ हमें लगता है, जैसे मैं कहता हूँ, जैसे कॉलेजेस में, यहाँ पे जो हमारे कॉलेज में बहुत सारे दिवालीज में बहुत सारे कॉलेज हैं, या कश्मीर यूनिवर्सिटी इटसेल्फ, ये जो स्पोर्ट्स है ये कोई प्रायोरिटी नहीं रही है, जबकि हमारे वक्तों में जो पहले तो बहुत इसमें इसको इंपॉर्टेंस दी जाती थी। तो उसमें जो कोचिंग कैंप्स वगैरह, जैसे मैंने पहले बताया, वो कोचिंग कैंप्स कंडक्ट करते थे और प्रॉपर सिलेक्शन हुआ करती थी। उसके बाद जो टीम्स बन के आती थी 10-15 दिन पहले उनका मुकाबले यहाँ पे हो जाते थे, और आहिस्ता आहिस्ता उनका जो स्टैंडर्ड, उनका मेयार जो बढ़ता था, और आगे जाके भी वो माशाल्लाह अच्छा साहब हमारे को एंकर हैं इमरान बशीर, वो आपसे कोई सवाल पूछना चाहिए। इमरान, अपना सवाल पूछे अल्ताफ साहब से। जी अल्ताफ साहब, जिस कॉलेज आवाज स्टूडियो में नहीं आ रही है, वहाँ तो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज होती रहती है, और वो जो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज है काबिल तारीफ है। इमरान अपना सिर्फ क्या है कि सवाल अपना दोहराइए पहले से। जी अल्ताफ साहब, जिस कॉलेज में आप है, इस्लामिया कॉलेज में, वहाँ स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ होती रहती है, और वो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ काबिल तारीफ है, और उन एक्टिविटीज़ में, उन मुकाबलों में कॉलेज के तलाब शामिल होते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे कि जो बाकी कॉलेजेस है उनके स्टूडेंट्स भी इसमें शामिल करेंगे, तो आपको नहीं लगता है कि बहुत अच्छा टैलेंट सामने आएगा? जाती हो रही है अल्ताफ साहब से मेरे ख्याल में। नहीं ठीक, बहुत अच्छा है इनका ये। देखिए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो ना प्रोफेशनलिज्म तो यही होता है कि जो मुझे फॉर एग्जाम्पल हमारे बच्चे 4000 बच्चे हमारे कॉलेज में हैं, 3000 के बॉयज़ हैं, 1000 गर्ल्स हैं। अब इनको कैटर करना, अगर हम सही तरीके से इनको खिलाएंगे तो बहुत टाइम इसी में चला जाता है। तो दूसरों को हमने ये ऐसा किया कि हम इंटर कॉलेज लेवल पे के टूर्नामेंट्स भी करते हैं। जैसे हमारा यूसुफ मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट हमारा होता है, बहुत मशहूर है, इंटर कॉलेज लेवल के टूर्नामेंट है, उसमें बहुत सारे कॉलेजेस हमारे पार्टिसिपेट करते हैं। इसके अलावा भी हमारी जो है बहुत सारी एसोसिएशन, जो भी एसोसिएशन हम कभी ले सकते हैं, जो मुकाबले कर रहे हैं, बेसबॉल की एसोसिएशन आती है, थंगता एसोसिएशन है हमारे पास ताइक्वांडो एसोसिएशन है, वो लोग भी आ जाते हैं। हमने मार्शल आर्ट्स के लिए भी बहुत सारी फैसिलिटीज रखी हुई हैं। और आपको ये जानकर बड़ी खुशी होगी कि ये जो हमारा ये जो खेलो इंडिया प्रोग्राम के तहत हमारे पास भी एक 4 करोड़ रुपए का हमारे पास एक प्रोजेक्ट आया हुआ है, इंडोर कॉम्प्लेक्स बन रहा है। खेलो इंडिया की आपने जिक्र की तो बहुत अच्छी बात है। मुझे बताइए कि कितना आफाकी प्रोग्राम है ये खेलो इंडिया, और इसकी स्कोप कितना लंबा स्कोप है इसका, और इससे हमें स्पोर्ट्स को कितना फायदा मिल सकता है? बहुत अच्छा, और इतनी सारी फैसिलिटीज दे रहे हैं ये लोग। ये तो एक ब्लॉक लेवल पे खेलो इंडिया की बात आपसे जारी रहेगी। इस दौरान एक कॉलर है मेरे साथ, मैं उनकी बात पहले सुनना चाहता हूँ। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, अपना तारुफ कराइए। रफीक लोन बोल रहा हूँ मैं गांधरबल से। खुशामदीद, पूछे सवाल। तो बहुत मसरत हो रही है, आज डॉक्टर अल्ताफ साहब हम आपके शो पे हैं, तो एक सवाल था डॉक्टर कि जो हम रेगुलरली जैसे स्टूडेंट्स की आप इस वक्त बात कर रहे हैं, मैं बात करना चाहूंगा जो हम होते हैं, जो चाहे किसी प्रोफेशन में है चाहे बिजनेस में है, तो अपना एक फिटनेस रिजीम कैसे हम कायम करें ताकि हम एक फिट जिंदगी, एक फिजिकली फिट, खेलना वगैरह तो हमसे अब होता नहीं है। अब आफ्टर 30s यू गेट इनटू योर जॉब, यू गेट इनटू योर बिजनेस, तो कुछ नुस्खे बताएं जो हम डेली प्रैक्टिस में लाएं जिससे हमारी सेहत बिल्कुल सही फिट रहे, हम फिट जिंदगी की तरफ गुजारें, क्योंकि आज वक्त है योगा का टाइम, इंपॉर्टेंस कितनी है फिजिकल फिटनेस की, चल रहा है हर चीज में,
तो ये रिक्वेस्ट है, कुछ नुस्खा बताए हमें जो हम डेली इस्तेमाल करें। और योगा के बारे में खास तौर पे अल्ताफ साहब बताएंगे कि कितनी आफाकी एक प्रोग्राम सामने आ गया, और ना सिर्फ अब हिंदुस्तान में बल्कि कोई भी शायद कोई मुल्क होगा कि जहां पर इसको एक्सपीरियंस नहीं किया जा रहा है। बहुत अच्छा सवाल है ये, और फिटनेस की भी आप बताएंगे। बहुत अच्छा है ये। हमारे आजकल अब देखेंगे हमारे बच्चे से लेकर हमारे जो एल्डरली लोग हैं, हम तो ये अब इंडिया जो है ये तो डायबिटीज कैपिटल बन गया है, ये बिकॉज ऑफ लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटीज। जिसे हम बोल, जैसे ये रफीक साहब हमें प्रोफेसर साहब हैं, तो इन्होंने जो ये सवाल किया है बहुत अच्छा। ये क्या है कि सिर्फ आपने दिन भर पढ़ना और खाना ही नहीं है, आप थोड़ा सा टाइम निकाल के आप स्पोर्ट्स में, या तो सीरियसली स्पोर्ट्स में अपना वक्त दे दीजिए, या फिर फिटनेस के लिए जो सुबह मॉर्निंग में एक्सरसाइज कर सकते हैं या आप इवनिंग में एक्सरसाइज करेंगे तो उसमें लिए वो थोड़े से जिम वगैरह, आजकल बहुत सारे गली कोचों में आज जिम पड़े हुए हैं, जाइए और सीरियसली। लेकिन ये क्या होता है, हम शुरू तो करते हैं, जिम में जाते हैं, लेकिन उसके बाद ये हम डिसकंटिन्यू करते हैं, 10 दिन 15 दिन गए, उसके बाद हम डिसकंटिन्यू करते हैं, फिर अपने काम में लग जाते हैं, यही वजह है। लेकिन हमें ये जिस तरह हमारा खाना पीना, हमारी तालीम जितनी हमारे लिए अहम है, इतनी अहम हमारे लिए फिजिकल एक्टिविटीज़ है। और ये बात हमारे जहनशीन करानी चाहिए। हमारे बच्चे जो हैं खासकर, आप देखें ओबेसिटी की प्रॉब्लम हो रही है, मेंटल स्ट्रेस है, ये सब हमारा जो है स्पोर्ट्स और फिजिकल एजुकेशन एक्टिविटीज़ में हम जब जाएंगे तो उसमें मैं ये इनसे जो हमने ये जो कॉलर हैं उनको मैं यही इस्तेमाल करूँगा कि अपने लिए एक टाइम शेड्यूल रखें, डेली मॉर्निंग में या इवनिंग में मॉर्निंग वॉक करिए, आप थोड़ा सा दौड़िए, बहुत सारी एक्सरसाइज हैं, तो उसके लिए हमारे पास चूँकि टाइम नहीं है मैं बता देता अब, लेकिन इसमें आपने 10-15 मिनट 20 मिनट आधा घंटा आप दे दीजिए तो इंशाल्लाह ये अच्छा रहेगा। अल्ताफ साहब, एक और कॉलर जुड़ गए हैं, देखते हैं क्या पूछते हैं आप। प्लीज जी। हेलो हेलो जी जी, पूछिए अपना सवाल। ओके। हेलो जी, अपना तारुफ कराइए और सवाल पूछिए। हाँ, हमको ये पूछना है कि जो जी क्या ड्रॉप होगी। अच्छा अल्ताफ साहब, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना है वो है इंफ्रास्ट्रक्चर का। जाहिर बात है कि कोई खेल तब तक परवान नहीं चढ़ेगा, किसी खेल को आप फ़रोग नहीं दे सकते जब तक आपके पास बुनियादी जो ज़रूरत होती है खेलों को फ़रोग देने की या खेलों को खेलने की, तो वो होता है आपका इंफ्रास्ट्रक्चर। क्या आप समझते हैं कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम पिछले 10-20 साल में कोई इम्प्रूवमेंट आई है इस जोन में, यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर का? बिल्कुल आई है, इसमें कोई शक ही नहीं है। लेकिन मुझे लगता है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के बाद उसमें मेंटेनेंस की ज़रूरत है, उसमें वी आर लैकिंग। हम उसमें बहुत पिछड़ रहे हैं, बहुत पीछे हैं। हम किसी कॉलेज या किसी स्कूल में कोई फॉर एग्जांपल हमने वहाँ पे बास्केटबॉल का कोर्ट शुरू की, मतलब वहाँ पे बना दिया, उसको फिर मेंटेन करने की ज़रूरत पड़ती है। वरना वहाँ पे आप देखेंगे बच्चे जाते हैं वहाँ पे क्रिकेट खेलना शुरू कर दिया, उसमें गड्ढे पड़ जाते हैं तो उसको फिर वो बेकार हो जाता है। तो इसमें जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर और बहुत पैसा आ रहा है, बाहर से पैसा आ रहा है, एक स्कीम के तहत दूसरी स्कीम के तहत, इसमें हमें इसको बनाने के बाद, इसको डेवलप करने के बाद, जैसे हमारे आपके साहब चूंकि वक्त की मुझे थोड़ी तंगी है, लेकिन जाते जाते मैं चाहूँगा कि जो आपका डॉक्टरेट था वही इंफ्रास्ट्रक्चर था विज़ पंजाब, तो पंजाब की तुलना आप कर दीजिए यहाँ के साथ, वो कैसे इतना आगे जा रहे हैं स्पोर्ट्स में जब उनके पीछे है? हाँ बिल्कुल, आपने सही फरमाया। जैसे मेरा ये जो था, ये जो इसका जो पंजाब और ये जम्मू और कश्मीर का इनका मवाजना था इंफ्रास्ट्रक्चर के, तो मैं कॉलेज लेवल पे ही गया था, यूनिवर्सिटी लेवल पे गया था, तो वहाँ पे मैंने देखा कि बहुत कुछ डेवलप है, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट है हमारे मुकाबले में। टैलेंट भले ही उनके पास हमारे से ज़्यादा नहीं हो, लेकिन वो प्रोफेशनली हर एक चीज़ को डील करते हैं। उस वजह से उनके जो खिलाड़ी हैं हमसे ज़्यादा मेडल्स जीतते हैं, और उनके जो प्रोफेशनली हैं वो आगे जाके भी ये भी। बहरहाल अल्ताफ साहब, वक्त की थोड़ी तंगी रही, इंशाल्लाह ताला फिर कभी आपको हम दावत देंगे, फिर आपसे बात करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए आइए चलते हैं इमरान के पास। शुक्रिया साजिद। आंध्र प्रदेश से ताल्लुक़ रखने वाले 24 साला बैडमिंटन स्टार किदाम्बी श्रीकांत आजकल खबरों में हैं। उन्होंने हाल ही में इंडोनेशिया में कामयाबी हासिल की और इसके बाद उन्होंने अपनी कामयाबी का सिलसिला ऑस्ट्रेलिया भी पहुंचा दिया। 2 हफ्तों में लगातार 2 सुपर सीरीज में कामयाबी हासिल की किदाम्बी श्रीकांत ने। ये कहा जा रहा है कि 2020 के ओलंपिक्स में काफ़ी चांस है कि भारत के बैडमिंटन में मेडल आएंगे और किदाम्बी श्रीकांत इसके लिए एक प्रोस्पेक्ट हैं। ओलंपिक चैंपियन को उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में फाइनल में हरा दिया। उनके सभी जो बैडमिंटन स्टार हैं, साथी हैं, उन्होंने उनको मुबारकबाद दी इस कामयाबी पर। साल रवां के अप्रैल महीने में उन्होंने हमवतन खिलाड़ी साई परनीत के खिलाफ सिंगापुर ओपन का फाइनल हारा था। वहाँ पर रनर अप रहे थे सिंगापुर में। लेकिन इसके बाद किदाम्बी श्रीकांत ने अपने खेल को आगे बढ़ाया
اور اب وہ عالمی نمبر 10 کے اندر آ گئے ہیں. ورلڈ رینک میں 8ویں پائیدان پر ہیں اس وقت کدامبی سریکانت. ایک ایوریج بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں لیکن اپنی محنت سے اور لگن سے انہوں نے بالکل ایک اعلیٰ مقام اب لگتا ہے حاصل کر لیا ہے, اور وہاں پر بنے رہنے کے لیے کدامبی سریکانت جو ہیں کافی محنت کر رہے ہیں. انہیں اپنے کوچز کا شکریہ ادا کیا, خاص کر پلیلا گوپی چند کا, اور وہ یہ مانتے ہیں کہ ایک ماحول بن پڑا ہے بیڈمنٹن کا جہاں پر اولمپکس میں میڈلز آ رہے ہیں. پی وی سندھو نے سائنا نہوال کے بعد میڈل نکالا, اور اب کافی ممکن ہے کہ 2020 کے ٹوکیو اولمپکس میں بھارت کو اور بھی میڈلز حاصل ہو سکتے ہیں. ایک اپ کمنگ سٹار, بلکہ سٹار جو ہیں شائن کر رہے ہیں, اور آگے کے ٹورنامنٹس میں بھی یہ امید کی جا رہی ہے کہ وہ کامیابی حاصل کریں گے کدامبی سریکانت. ناظرین, اس سے پہلے کہ آپ سے اجازت لیں, آپ سے یہ گزارش ہے کہ ہمارے ای میل آئی ڈی پر آپ میل کریں اور آپ اپنی سجیشنز دیں, آرا دیں. ہمارا ای میل آئی ڈی بالکل آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین پر آیا چاہتا ہے, ddksrinagar@gmail.com, اور اس کے علاوہ آپ میل کر سکتے ہیں ddksrinagar@gmail.com پر بھی. ناظرین, اتنا ہی نہیں, فیس بک, ٹویٹر اور یوٹیوب پر بھی آپ ہمیں پا سکتے ہیں. ہمارا فیس بک آئی ڈی ہے, آپ کے اسکرین پر بس آیا چاہتا ہے, facebook.com/dd channel. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے twitter.com/dd channel, اور اس کے علاوہ آپ ہمیں یوٹیوب پر بھی پا سکتے ہیں. ہمارے پروگرامز یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں, youtube.com/c/dd. ناظرین, اس سے پہلے کہ آپ اجازت لیں, ہم اپنے مہمان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ آج ہمارے ساتھ یہاں رہے, اور اس کے علاوہ میرے ساتھیوں ساجد صاحب آپ کا بھی شکریہ, اور عمران بشیر آپ کا بھی شکریہ, آپ نے لوکل سپورٹس سے ہمیں ذہنیاب کرایا. ناظرین, اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت اب بالکل اختتام کو پہنچتا ہے. اجازت دیجیے, بی سپورٹی, آل دا بیسٹ, خدا حافظ.